جماعت احمدیہ نے آج تک اپنے صحیح فیکٹس اور فگرز میڈیا کے سامنے یا نہیں لے کے آئے. پاکستان میں یہ انہوں نے مرزا طاہر کے دور میں ایک مرزا طاہر نے ایک جھوٹی کیمپین سٹارٹ کی تھی کہ ہر سال اس نے ایک سال اس نے کہا کہ 4 کروڑ ہو گئے, پھر 8 کروڑ, پھر 16 کروڑ, پھر 20 کروڑ. اب تعداد جماعت کی آفیشلی جو ہے کبھی وہ 8 کروڑ کہتی ہے, کبھی 4 کروڑ کہتی ہے. چلے اگر ہم 8 کروڑ بھی کنسیڈر کرتے ہیں تو پچھلے 12-14 سال میں مرزا طاہر کے وقت کے بعد سے اب تک وہ 12-14 کروڑ لوگ کہاں گئے؟ وہ غائب ہو گئے. بنیادی طور پر یہ فگرز کا فراڈ ہے. مثال کے طور پر افریقہ میں کوئی ٹرائب کا ہیڈ ہے, ٹھیک ہے, اس کو انہوں نے وہاں پر اس کے علاقے میں جا کر وہاں پر انہوں نے اسکول بنا لیا, کالج بنا لیا, وہاں پر ڈسپنسریز بنا لی, تو اس کے بعد اس کو یہ کلیم کرتے ہیں کہ اس کے انڈر مثال کے طور پر 10 لاکھ اس ٹرائب کے ماننے والے ہیں. تو جو جنگلی جاہل لوگ ہیں ان کو یہ کہتے ہیں کہندی. میں آپ کو اس اور پاکستان میں میرا کبھی میں اس کو گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اور یہ چیلنج ہے کہ پاکستان میں 3.5-4 لاکھ سے زیادہ احمدی نہیں ہے. 3.5-4 لاکھ سے زیادہ احمدی نہیں ہے. یہ بھی بہت بڑی فگر ہے, اور اگر ہیں تو دے ہیو نیور شیئر دیئر فگرز. صرف یو کے میں دیکھیں, انہوں نے یہ کہا تھا کہ یورپ سے ہم اسلام کی نشت ثانیہ کا آغاز کریں گے, مرزا طاہر جب پاکستان سے بھاگا تھا. اس کے بعد سے اگر سٹیٹسٹکس دیکھیں تو پچھلے 5-6 سال میں ابھی تک یہ جو آن ریکارڈ شو کرتے ہیں وہ 2000 یا 2200 لوگ ہیں جنہیں کہتے ہیں کہ یہ ایم پی ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یو کے, جس میں بھی زیادہ تر وہ تعداد ان کی بڑی ہے. زیادہ تر وہ لوگ ہیں جو جرمنی سے یا دوسرے ملکوں سے وہاں پر آئے ہیں, یا وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے سیاسی پناہ کے لیے وہاں پر جاتے ہیں, جن کو یہ نو موبائل کہتے ہیں. مثال کے طور پہ ایران سے, عراق سے وار کے بعد جب لوگ نکلے ہیں تو جو لوگ مذہب سے بھاگنا چاہتے تھے یا سیاسی پناہ لینے جاتے تھے وہ نوجوان لڑکیاں اور لڑکے, ان کی کئی تعداد یو کے میں پہنچ جاتی ہے اور وہاں پہنچتے ہیں. وہاں پر جا کے وہ سیاسی پناہ بھی لیتے ہیں, وہاں پہ جا کے ان کی شادیاں بھی کراتی ہے جماعت, خاص طور پہ لڑکیوں کی بھی, نوجوان لڑکیوں کی جو دوسرے ممالک سے بھاگ کے آتے ہیں سیاسی پناہ کے لیے. اینڈ ونس دے گیٹ میرڈ, جن کو نو بائی کہتے ہیں, وہ وہاں پہ نظر ہی نہیں آتے. جماعت کافی عرصے سے, بلکہ پچھلے اگر 100 سال کا ریکارڈ دیکھا جائے تو جب کبھی کسی بھی فورم پہ ان سے تعداد کا پوچھا گیا تو انہوں نے اس کو سوال کو گول کر دیا اور تعداد کا کبھی ذکر نہیں کیا. ہاں یہ کہتے تھے کہ جلسہ میں ہمارے جناب 1 لاکھ بندہ آ گیا ہے, لہذا اس سے آپ اندازہ کر دیں کہ ہم 30 لاکھ ہوں گے یا 50 لاکھ ہوں گے. یہ کوئی اعداد و شمار کا طریقہ نہیں تھا. پاکستان کے کسی بھی ادارے میں کسی بھی اعداد و شمار میں آ جائیں تو کبھی بھی یہ 1% بھی ثابت نہیں ہوں گے. یہ جب بھی ثابت ہوں گے یہ 0.1% ہوں گے. 1000 میں 1 بندہ ملے گا. جہلم کی میں بات بتا سکتا ہوں, ضلع جہلم میں 15-20 لاکھ لوگ موجود ہیں. اس آبادی میں ایمنیوں کی تعداد 1000 نہیں ہے, وہ 700 سے 800 کی رینج میں ہے. ضلع چکوال میں ان کی تعداد 400 سے 500 کی رینج میں ہے, اور یہ 400 سے 500 کی رینج جو میں بتا رہا ہوں یہ بھی 10 سال پہلے کی ہے. اب وہ بھی نہیں ہوگی, وہ بھی کم ہو چکی ہوگی کافی. ضلع راولپنڈی میں جہاں پہ 40 لاکھ کے قریب آبادی ہے, ان کی تعداد 1% تو کیا, یہ ٹوٹل 3000 کے قریب ہے. 1% ہونے کی صورت میں یہ 40,000 ہونے چاہیے تھے, جبکہ یہ 3 سے 4000 ہیں. ضلع اسلام آباد میں ان کی تعداد 1.5 سے 2000 ہے. ضلع لاہور میں جس کی آبادی 1 کروڑ کے قریب پہنچ چکی ہے, وہاں 1% بھی اگر لگایا جائے تو 80-90 ہزار یا 1 لاکھ ہونے چاہیے. وہاں ان کی تعداد 8 سے 10 ہزار کی رینج میں ہے. میں ایک پرسنل اگزامپل دیتا ہوں آپ کو. میں اسلام آباد پاکستان میں اسسٹنٹ سیکرٹری تبلیغ رہا, اور میں نے اپنے ہاتھوں سے وہ فارم بنائے تھے جو کہ تقریباً 2000 بیتیں نئے احمدی تھے, جو کہ اسلام آباد میں افغان بستیوں کی بیتیں تھیں. یہ مرزا طاہر کے دور میں ایک
بیتوں کا ڈراما چلا تھا اور ہر کوئی آگے سے آگے بڑھ کر بیتیں شو کرتا تھا کہ ہم نے اتنے لوگ اینٹری کی اور ہم نے کیسے کیا. اللہ تعالیٰ معاف کریں, لیکن جو ہم نے کیا میں آپ کو بتاتا ہوں. افغان بستیوں میں ایک بیت فارم ہوتا تھا جس میں مثال کے طور پہ حلیمہ بی بی آگے اس کے 9 بچے. اب وہ وقتی طور پہ افغان بستیاں آباد ہوئی تھیں, ان لوگوں پہ جا کے میڈیکل کیمپس لگا کے ان کو کچھ دنوں کے لیے کھانے کھلا کے ان سے وہ فارم سینڈ کرائے گئے تھے. اور آج تک ان لوگوں کا کوئی پتہ نہیں, کوئی علم نہیں کہ وہ کہاں پر موجود ہیں, کہاں گئے, وہ بیتیں کدھر ہیں, وہ خاندان کدھر ہیں. تو یہ بیتوں کا ایک فراڈ جو ہر احمدی جانتا ہے, جانتے بوجھتے اس کو پتا ہے کہ یہ فراڈ ہوا. تو یہ سب جانتے ہیں, یہ نمبر گیم ہے جس کو یہ کبھی پروو نہیں کر سکتے. اور دن بدن زیادہ ہونے کی بجائے یہ کم ہوتے جا رہے ہیں. اگر ان کے نمبرز ہیں تو یہ اپنے اسٹیٹسٹکس اس کو شیئر کریں, شیئر اٹ ود دا ورلڈ, یہ ہمارے لوگ ہیں, یہاں رہ رہے ہیں اتنے لوگ ہیں. تو یہ نمبر فراڈ یہ صرف اپنے ہی چینل پہ, اپنے ہی ٹی وی پہ, اپنے ہی لوگوں کو دکھانے کے لیے. طاہر احمد ایک سیاسی ذہن رکھتے تھے, انہوں نے ایک اسکیم شروع کی تھی عالمگیر بیعت کی. جب عالمگیر بیعت کا اعلان ہوا اس وقت میں نائب امیر جماعت ضلع جہلم تھا. ہمیں ضلع جہلم کے لیے 50 بیعتوں کا ٹارگٹ ملا, جبکہ پوری دنیا کو یہ کہا گیا کہ 2 لاکھ کا ٹارگٹ ہے. اور وہ ٹارگٹ تقسیم ہوتے ہوتے ہمارے ضلع کے حصے میں 50 بیعتوں کا آیا. میں نائب امیر جماعت ضلع جہلم تھا, لہذا میرے اوپر ذمہ داری تھی کہ اس مسئلے کو حل کرنا ہے. ہم نے کوشش کی اور جو پرانے احمدی تھے, جن کے کوئی دادا احمدی تھے یا کوئی رشتہ دار احمدی تھے یا وہ پہلے احمدی تھے مگر اب نہیں ہیں, ان لوگوں کو اکٹھا کر کے اور بیعتیں کروا کے تو 70 بندوں کو ہم نے بیعت کروا دی. اور ادھر جب ہم نے یہ ڈیٹا بھیج دیا تو اوپر سے اعلان ہو گیا کہ 2 لاکھ عالمگیر بیعت کے حوالے سے 2 لاکھ بیعتیں ہو چکی ہیں. جب 2 لاکھ کا ٹارگٹ پورا ہو گیا تو اگلے سال کے لیے یہ 4 لاکھ کا ٹارگٹ مقرر کر دیا گیا. ہمیں ٹارگٹ ملا جہلم میں کہ آپ نے پہلے 70 کروائی ہیں, اب 150 کا ٹارگٹ ہے. ہم نے اب جو لوگ اکٹھے کرنے تھے وہ تو کر لیے تھے, اب نیا بندہ ہمیں کوئی مل نہیں رہا تھا. پورا سال کوشش کی تو صرف 2 بندوں کی بیعت ہوئی, 150 کی بجائے صرف 2. مگر ادھر انگلینڈ میں اعلان ہو گیا کہ 4 لاکھ بیعتیں مکمل ہو گئیں. ایک بار پھر نعرے لگ گئے, اب جی اگلے سال کا ٹارگٹ ہے 8 لاکھ. 8 لاکھ کی صورت میں ہمیں 300 کا ٹارگٹ ملا. 300 پہ پوری کوشش کے باوجود 2 یا 3 بیتوں کا اندراج ہو سکا, مگر ادھر اوپر اعلان ہو گیا کہ یہ مکمل ہو چکا ہے. جب 8 لاکھ کا انہوں نے اعلان کر دیا تو نیکسٹ اگلے سال کے لیے وہ 16 لاکھ پہ پہنچ گئے, 16 لاکھ کا ٹارگٹ. اب جماعت نے دیکھ لیا کہ ادھر اعلان ہو جانا ہے, لہذا کوشش کرنے کو چھوڑیں. اب ہمیں ٹارگٹ بے شک ملے 600 کا, بے شک ملے 700 کا, کام کچھ بھی نہیں ہو رہا اور ادھر اعلان ہو جانا ہے. پھر اگلے سال 16 کی بجائے 32 لاکھ کا ہو گیا, 32 سے پھر 64 لاکھ کا ہوا, لیکن تھوڑا سا لحاظ کر دیا اور انہوں نے بتایا کہ اس دفعہ 50 لاکھ ہوئی ہیں بیعتیں, 64 نہیں ہوئی. پھر اگلے سال 1 کروڑ کا اعلان ہو گیا, پھر اگلے سال 4 کروڑ کا اعلان ہو گیا. اس دوران 99 پہ یہ 50 لاکھ پہ پہنچے تھے. تو میں نے اس وقت جماعت چھوڑ کے اسلام قبول کر لیا 13 افراد کے ساتھ, اپنے خاندان کے 13 افراد کے ساتھ, جس میں میرے بھائی اور میرے والد صاحب بھی شامل تھے. تو 99 میں یہ 50 لاکھ پہ تھے, تو 2000 میں جا کے یہ 1 کروڑ میں پہنچ گئے. تو میں نے ایک مضمون لکھا جس میں میں نے یہ پورا ڈیٹا دیا اور یہ پوری کہانی سنائی کہ اس طرح ہو رہا ہے. ابھی وہ اخبارات میں آیا اور لوگوں تک یہ بات پہنچی کہ انہوں نے اگلے سال کا ٹارگٹ کا اعلان کیا اور 2001 میں یہ 4 کروڑ کی بیعتوں کا اعلان کر دیا گیا. اب وہ ذرا سپیڈ اپ کرنا چاہ رہے تھے کیونکہ مرزا طاہر صاحب کی طبیعت خراب ہو رہی تھی, عمر بھی زیادہ تھی, تو وہ چاہ رہے تھے کہ میں بہت جلد دنیا پوری کو کور کر لوں. تو انہوں نے جناب 1 کروڑ سے 4 کروڑ کا جمپ لگا دیا.
اب 4 کروڑ کا جب اعلان ہوا تو ظاہر ہے بہت زیادہ جماعت میں جوش پیدا ہوا. اب جماعتوں میں کوئی کام نہیں ہو رہا تھا لیکن اوپر اعلان ہو رہے تھے. صرف 4 کروڑ کے بعد انہوں نے 8 کروڑ کا اعلان کیا. اس دوران میرا مضمون دبئی کی ایک پارٹی نے انہوں نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کے انٹرنیٹ پہ دے دیا. وہ مضمون مرزا صاحب تک پہنچا. انہوں نے اپنے خطبہ میں اس بات کا تذکرہ کر کے اور مجھے برا بلا کہا کہ جی وہ دیکھیں جی بدبخت آدمی, وہ یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ ڈیٹا غلط ہے اور یہ جماعت اتنی ترقی نہیں کر رہی اور یہ بیعتیں نہیں ہو رہی, جبکہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ ہو رہی ہے اور اب دیکھ لینا 8 کروڑ ہو جائیں گی. اور اس کے بعد انہوں نے 8 کروڑ کا بھی اعلان کر دیا کہ 8 کروڑ ہو چکی ہے. جب میری مضمون پہ ان کا تبصرہ آیا تو اب اگلے سال کا ٹارگٹ تو انہوں نے 16 کروڑ کا دیا لیکن جب بیتوں کا اعلان کیا تو صرف 2 کروڑ کا کیا اور اگلے سال بیتوں کا سلسلہ بند کر دیا. جب میرا ڈیٹا سامنے آیا تو ایمنیوں کی بھی آنکھیں کھل گئیں کہ بات تو ایسے ہی ہے کہ ہماری جماعتوں میں جو اوریجنل لوگ تھے وہی ہیں, اس سے آگے نئے بندے تو آ ہی نہیں رہے. جو انگلینڈ میں رہنے والے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جو عبادت گاہیں ہیں اس میں کتنے گورے لوگ ہیں جو مسلمان ہو کے احمدی ہو کے آئے ہوئے ہیں, تو وہ مایوس ہوں گے کہ کوئی گورا ان کو نہیں ملے گا. جہاں پہ ان کا ہیڈ آفس ہے, جہاں پہ مرزا صاحب یا ان کا جن کو خلیفہ کہتے ہیں وہ خلیفہ موجود ہے, وہاں پہ ساری کوششوں کے باوجود کوئی ادھر لوکل بندہ ان کو قبول نہیں کر رہا. پھر اگر آپ افریقہ کے ملکوں میں جائیں جہاں غربت ہے اور لوگ مجبور ہیں, ان کو جس طرف مرضی لے جائیں وہ آ جائیں گے, وہاں بھی یہ تعداد پوری نہیں ہو سکتی. پھر انڈیا کی طرف کہتے ہیں کہ انڈیا میں بہت لوگ ہیں, اگر انڈیا کو دیکھا جائے تو اس 8 اور کوئی تقریباً 15 کروڑ میں سے اگر ہم 2 کروڑ کی تصور کر لیں انڈیا میں, تو اگر 2 کروڑ بندہ احمدی ہو جاتا تو ادھر ہر چینل نے بریکنگ نیوز دینی تھی کہ جی اتنی زیادہ تعداد یکدم ادھر چلی گئی, تو پوری دنیا کے چینل جو ہے انہوں نے بھاگ کے جانا تھا ادھر کہ یہ کیا واقعہ ہو گیا. حقیقت یہ ہے کہ اعداد و شمار کے اس چکر کے ذریعے احمدی قیادت لوگوں کو اپنے حصار میں رکھنا چاہتی ہے.